मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा का खादम पादरी राना अजमल जेकब आज खुदा के कलाम को आपके सामने रखना चाहता हूँ, जो खुदा ने मेरे लिए और आप सब के लिए दिया है। और खुदा का शुक्र करता हूँ कि उसने हमें सेहत सलामती बख्शी है और हमें खुदा का हर वक्त शुक्रिया अदा करते रहना चाहिए। आज नए अहदनामा में से मत्ती रसूल का अंजीली बयान, उसका 6 बाब और उसकी 10वीं आयत को हम देखेंगे। अगर आपके पास बाइबल है तो आप उसे खोलें। मत्ती रसूल का अंजीली बयान, उसका 6 बाब और उसकी 10वीं आयत को हम देखेंगे। लिखा है, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। खुदा के कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। खुदा का शुक्र करते हैं। आइए हम दुआ मांगे। मेहरबान के खालिक मालिक जिंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र करते हैं, तेरी हम करते हैं, तेरी प्रस्तिश करते हुए तेरे कदमों में हाजिर हैं, क्योंकि तू हमारा खुदावन, तू हमारा बाप है। तूने हमें अपने लिए चुना है ताकि हम तेरी बड़ी वफादारी के साथ तेरी खिदमत करें और तुझे अपने दिल से कबूल करें। तो हमारी जिंदगियों में आ, हमें बरकत दे, सरफराजी अता कर। तेरा शुक्र करते हैं तेरे खादम पादरी राना अकमल के लिए, जिसे तूने सेहत तंदुरुस्ती बख्शी है। बाकी मांदा कमजोरी को दूर करके अपने लिए सेहत और तंदुरुस्ती दे। आने वाले दिनों में बड़ी बरकत सरफराजी अता कर। अपना कलाम मुझे दे। मुल्क पाकिस्तान में तेरा अमन, तेरी खुशहाली तेरे लोगों पर जाहिर हो। मुल्क पाकिस्तान को अपने लिए महफूज रख। मुल्क की हालात को अपने हाथों में ले। फौज के लिए, इंतजामिया के लिए तुझसे मिन्नत करते हैं कि तू उनको बड़ी हिकमत नाई दे। आज का कलाम हम सब के लिए हो। तेरे प्यारे जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। आज जबकि हम खुदा के कलाम को देखने की जसारत कर रहे हैं, जिस तरह मत्ती रसूल के अंजीली बयान में वाज़िया तौर पर लिखा है, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। खुदा की मर्जी को जानना या खुदा की मर्जी को अपनी जिंदगी में पूरा होने देना। हम खुदा के कलाम में देखते हैं कि हम खुदा की मर्जी को किस तरह से जान सकते हैं। खुदा की मर्जी को तब ही हम जान सकते हैं जब हमारी रफाकत खुदा के साथ है। जब कलाम को हम पढ़ते हैं, दुआ में ठहरते हैं और मुकद्दसीन के साथ रफाकत रखते हैं, तो फिर ही हम खुदा की मर्जी को जान सकते हैं। या खुदा दुआ के जरिए से रोया अपने लोगों पर जाहिर करता है, बहुत बड़े बड़े इंकशाफात जाहिर करता है। लिहाजा हमें खुदा के कलाम की रोशनी में चलने की जरूरत है। यानी खुदा की मर्जी को हम किस तरह से मालूम कर सकते हैं, खुदा की मर्जी को हम किस तरह से अपनी जिंदगी में मालूम कर सकते हैं। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मैं आज ये कहना चाहता हूं कि जब तक हम खुदा के ताबेदार नहीं हैं, तब तक खुदा की मर्जी को हम जान नहीं सकते हैं। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है, क्योंकि तूने मुझसे दिल लगाया इसलिए मैं तुझे छुड़ाऊंगा और सरफराज करूंगा। क्योंकि जो खुदा की ताबेदारी में रहता है उससे दिल लगा लेता है,
خدا اس کو پھر سرفراز کرتا ہے، خدا اس کو رد نہیں کرتا ہے، خدا کی مرضی اس کی زندگی میں ظاہر ہوتی ہے اور پھر خدا اس کو سرفراز کرتا چلا جاتا ہے جس کا دینے کا وعدہ خدا نے کیا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو خدا نے میرے اور آپ کے ساتھ بہت بڑے وعدے کیے ہیں کہ خدا مجھے اور آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گا، خدا مجھے اور آپ کو سرفراز کرے گا، ان لوگوں کو جو اس سے اپنا رابطہ رکھ لیتے ہیں، تعلق رکھ لیتے ہیں، جڑ جاتے ہیں، خدا ان کو سرفراز کرتا ہے۔ بعض دفعہ ہماری زندگی میں اہلیت کا فقدان ہوتا ہے، ہم کم عقلی کے باعث خدا پر بھروسہ رکھنے سے قاصر رہ جاتے ہیں، خدا پر بھروسہ رکھنا شاید پسند نہیں کرتے ہیں اور شاید خدا کے منصوبوں کو اپنی زندگی میں جاننے سے بھی قاصر رہ جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہماری اہلیت کا فقدان ہے، قابلیت ہماری زندگی میں نہیں ہے، شاید کم عقل ہے۔ اور یہی بات میں یہاں پر آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کا مقصد جو ہے وہ ہماری زندگی سے خدا کوئی نہ کوئی مقصد پورا کرنا چاہتا ہے۔ خدا نے آپ کو چنا ہے، کسی انسان نے نہیں، کسی ایسے شخص نے نہیں آپ کو چنا، بلکہ خدا نے آپ کو چنا ہے اور اپنی خدمت کے لیے مقرر کیا ہے۔ اگر آپ دیکھیں خدا کے بندہ کو تو وہ کہتا ہے کہ میں تو توتلا ہوں، میری زبان میں لغنت ہے، میں تو بہتر طور پر بول نہیں سکتا ہوں۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ کو خدا نے اپنی خدمت کے لیے چنا اور مقرر کیا، کیونکہ خدا بے وجودوں کو، نکموں کو، حقیروں کو چن لیتا ہے تاکہ حکیموں کو شرمندہ کرے۔ وہ حکیم جو اپنے اوپر بھروسہ کرتے ہیں، اپنی عقل پر بھروسہ کرتے ہیں، خدا ان کو شرمندہ کرنے کے لیے ایسے لوگوں کو، بے وجودوں کو چن لیتا ہے اور ان کو مقرر کرتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، کیا ہم خدا کی آواز کو سن رہے ہیں؟ کیا ہم اس جلتی ہوئی جھاڑی کو دیکھنے کے لیے تو آگے بڑھ رہے ہیں، مگر خدا کی قوت کو، خدا کے زور کو دیکھنے سے قاصر ہیں؟ اب خدا جو ہے وہ الہی تقرر کرتا ہے، خدا کا کام ہے ان بے وجودوں کو، نکموں کو اپنی خدمت کے لیے مقرر کرے، چنے۔ داؤد کو ہم دیکھتے ہیں، داؤد جو ایک نکما شخص ہے، شاید بھیڑیں بکریاں چرانے والا ہے۔ اس سے پہلے ساؤل کو دیکھیں جو اپنے گدھے ڈھونڈنے کے لیے نکلا ہے، تو خدا نے سیمول کے ذریعے اسے مسح کر دیا ہے۔ پھر داؤد کو ہم دیکھتے ہیں، اس کے حالات زندگی کو دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے اس کی زندگی سے خدا نے اپنی مرضی کو پورا کیا۔ داؤد جو ساؤل اس کو مارنا چاہتا تھا، ہلاک کرنا چاہتا تھا، کئی دفعہ اس نے اس کی طرف بھالا پھینکا، مگر خدا نے اس کو محفوظ رکھا۔ اور جب خدا آپ کو محفوظ رکھتا ہے تو کوئی شخص آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے، کیونکہ خدا آپ کے ساتھ ہے، ایمینویل ہمارے ساتھ ہے، وہ تو میری اور آپ کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے۔ داؤد کا بیٹا ابسلوم اس کو مارنا چاہتا ہے، بادشاہت کے لیے اس کو قتل کرنا چاہتا ہے، مگر خدا نے کیا کیا؟ خدا نے اسے اسرائیل قوم کا بادشاہ ہونے کے لیے چن لیا۔ ممکن ہے خدا آپ کے لیے بھی
किसी बड़े ओहदे की मंसूबा साजी कर रहा है। खुदा की फर्माबरदार रहने की जरूरत है, खुदा के ताबेदार रहने की जरूरत है, क्योंकि खुदा की मर्जी आपकी जिंदगी में आइंदा दिनों में जाहिर होने वाली है। मगर शायद हम इस बात से डर गए हैं, खौफजदा है कि हमारी जिंदगी में हमारे हालात मुश्किल में हैं, परेशानी में हैं, दुखों में हैं, बीमारियों में फंसे हुए हैं। हमें तो बीमारियों ने जकड़ रखा है, इब्लीस ने अपना शिकार कर लिया है और हमारा बचना बहुत मुश्किल है। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हम देखते हैं कि खुदा ने जब दाऊद ने कहा कि मैं खुदा का घर बनाना चाहता हूं, तो खुदा ने नातन से कलाम होकर कहा कि जा मेरे बंदा दाऊद से कह कि वो मेरा घर बनाएगा। बाद में खुदा ने उसको मना किया कि तू मेरा घर नहीं बनाएगा, क्योंकि खुदा जो है वो मेहरबान है। कौन जानता है कि खुदा किस वक्त मेहरबान हो जाए। खुदा ने नातन के जरिए से उसे पैगाम दिया कि तू मेरा घर बनाएगा, मगर जब उसकी जिंदगी में कहीं ना कहीं रखना आ गया, गुनाह आ गया, तो खुदा ने कहा तेरे हाथ खून आलूदा है, तेरे हाथ जो है वो बदी को अपना चुके हैं, तेरे जहन ने गुनाह को अपनाया है और तेरा दिल मुझसे दूर हो गया। बेशक खुदा ने दाऊद को माफ कर दिया, मगर उसने कहा तू मेरा घर नहीं बनाएगा। मगर हम आगे चलकर देखते हैं कि दाऊद ने खुदा के घर के लिए मंसूबा बंदी तो की कि मैं खुदा के हैकल को तामीर करूंगा, मगर खुदा का मंसूबा उसके लिए कोई और था। कहते हैं कि लिखा है 587 काफमी में हैकल को बर्बाद किया गया, ढा दिया गया। मगर खुदा ने दाऊद के लिए क्या मंसूबा रखा कि उसकी नस्ल में से यीशु मसीह को पैदा किया, ताकि उसका खानदान हमेशा कायम रहे और वो हमेशा हमेशा जिंदा रहा। अब वो उसकी मिसाल दी जाती है कि दाऊद के घराने में से हमारे लिए शाफी पैदा हुआ है, निजात दहिंदा पैदा हुआ है। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, क्या हम सोचते हैं दाऊद की तरह के खुदा ने दाऊद को कहीं रद्द तो नहीं कर दिया? क्या मेरी जिंदगी और आपकी जिंदगी इसी तरह की तो नहीं है कि मैं और आप सोचते हैं कि मैं और आप रद्द कर दिए गए हैं? नहीं का लफ्ज आ गया है। शायद मैं और आप यही सोच रहे हैं कि खुदा ने हमें रद्द कर दिया है, अपनी खिदमत से माजूल कर दिया है, खिदमत से हमें हटा दिया है, हम परेशान हैं, दुख में हैं और बहुत सारी मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। मगर खुदा पर भरोसा, खुदा का मंसूबा बंदी मेरी और आपकी जिंदगी के लिए कुछ और है। खुदा पर इत्काद रखना, खुदा पर भरोसा रखना। जब हम खुदा पर भरोसा रखते हैं तो फिर खुदा हमारी जिंदगी में बड़े बड़े काम करता है। हबकूक की किताब में लिखा है, हबकूक 3:19 में लिखा है, खुदावंद मेरी तवानाई है, वो मेरे पांव हरनी से बना देता है और मुझे ऊंची जगहों में चलाता है। खुदा मुझे ऊंची जगहों में चलाता है। हबकूक ने खुदा से सवाल किया, शरीर क्यों खुशहाल है? उसने खुदा से ये बात पूछी कि शरीर क्यों खुशहाल है, वो क्यों तरक्की करते हैं जबकि रास्तबाज दुख उठाते हैं?
بعد میں جب حبقوق نے دعا میں خدا سے رویا مانگی تو خدا نے اس کو یہ بتایا کہ وہ جو انسان ہے جو دنیاوی خواہشات میں مبتلا ہے، جو راست باز نہیں ہے، وہ محدود لوگ ہیں، ان کی زندگی زمین تک ہے، ان کی خوشحالی زمین تک ہے اور وہ اس کے بعد فنا ہو جائیں گے، مگر راست باز لامحدود ہے، اس کی انتہا نہیں ہے، کیونکہ خدا لامحدود ہے، خدا کے لوگ بھی لامحدود ہیں، اس لیے کہ جو خدا پر بھروسہ رکھتا ہے، جو خدا پر یقین رکھتا ہے، خدا اس کو برومند کرتا ہے۔ صادق اگر گر بھی جائے گا تو خدا اس کو اٹھا کھڑا کرے گا، سرفراز کرے گا، مگر اگر بے ایمان دھوکے باز گر جائے تو وہ گرا رہے گا۔ آئیں ہم خدا پر بھروسہ رکھیں کہ خدا میری مشکلات میں سے مجھے رہائی بخشنے میں قادر ہے، وہ گرے ہوں کو اٹھا کھڑا کرنا چاہتا ہے، وہ بحال کرنا چاہتا ہے، جس طرح پترس کو، جس نے یسوع کا انکار کیا اور وہ گر گیا اور پھر یسوع نے اس کو کہا کہ تو میرے بھرے چرا، تو میری بھیڑوں کو چرا، میں تجھے آج سے اختیار دیتا ہوں کہ تو میرے لوگوں کی نگہبانی کر۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، اگر ہم گر جاتے ہیں، اگر ہم خدا سے دور ہو جاتے ہیں تو یسوع مسیح جو میرا اور آپ کا نجات دہندہ ہے، وہ میری زندگی میں اپنا جلال قدرت ظاہر کرتا ہے۔ یسوع مسیح کیا کہتا ہے؟ اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے۔ خدا کی مرضی کو اپنی زندگی میں معلوم کریں، اپنی زندگی میں خدا کی مرضی کو معلوم کریں، اور یہ تب ہو سکتا ہے جب ہم خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں، اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، اپنے آپ کو یسوع مسیح کے سامنے عاجز کر لیتے ہیں۔ لکھا ہے خدا کے کلام میں کہ اپنی کوٹھڑی میں جا، منہ ہاتھ دھو، سر میں تیل ڈال، روزہ رکھ، دعا کر، اور اپنی کوٹھڑی میں جا کر خدا سے التجا کر، کیونکہ وہ تجھے بحال کرنا چاہتا ہے، وہ تجھے سرفراز کرنا چاہتا ہے۔ آج وہ میری اور آپ کی زندگی میں اپنی مرضی پوری کرنا چاہتا ہے، جس طرح لکھا ہے، جس طرح آسمان پر تیری مرضی پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی ہو۔ زمین پر اس کی مرضی میری زندگی سے، آپ کی زندگی سے ظاہر ہوگی۔ جب میں اور آپ کھوکھلے ہوں گے، خالی ہوں گے، تو کس طرح سے ہم دوسروں کو تسلی دے سکتے ہیں؟ کس طرح سے دوسروں کو اطمینان دے سکتے ہیں؟ جبکہ میری زندگی میں اطمینان نہیں ہے، میری زندگی میں ایسا کام نظر نہیں آتا ہے جو یسوع مسیح کا ہے۔ میرا اور آپ کا رویہ مختلف ہے، تضاد پایا جاتا ہے۔ آج ہمیں یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں کام کرنے دینا چاہیے، خدا کی مرضی کو اپنی زندگی سے ظاہر ہونے دیں، اور جب آپ کی زندگی میں یسوع ظاہر ہوگا تو پھر خدا کیا کرے گا؟ آپ کو برکت دے گا، آپ کی بدقسمتی خوشحالی میں بدل جائے گی، اور آپ کی زندگی میں یسوع نظر آئے گا، برکت پر برکت آئے گی۔ چونکہ تو نے مجھ سے دل لگایا، اس لیے میں تجھے چھڑاؤں گا اور سرفراز کروں گا۔ یسوع میرا نجات دہندہ ہے، یسوع میرا شافی ہے، جو مجھے اور آپ کو بحال کرنا چاہتا ہے، ان لوگوں کو جو گرے ہوئے ہیں انہیں اٹھا کھڑا کرنا چاہتا ہے۔ آئیں ہم بھی
ایک دوسرے کو اٹھا کھڑا کریں، ان کی مدد کریں، کلام سنانے میں، دعا کرنے میں، ان کے ساتھ رفاقت رکھنے میں۔ جب ہم رفاقت رکھیں گے تو پھر خدا کی مرضی میری اور آپ کی زندگی سے ظاہر ہوگی۔ اس نے کہا جہاں 2 یا 3 میرے نام سے اکٹھے ہوں گے وہاں میں موجود ہوں۔ وہ میرے پیارے بھائیوں بہنوں موجود ہے، اور اس کی مرضی میری اور آپ کی زندگی سے ظاہر ہو رہی ہے۔ لوگ شفا پاتی ہیں، کوڑی پاک اور صاف ہوتی ہیں، لوگ زندگی پاتے ہیں، زندگی حاصل کرنے کے لیے وہ یسوع کے پاس آتے ہیں۔ اس نے کہا آئے باپ ان کو معاف کر۔ آج اس کی مرضی یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کریں اور اس کے حقیقی فرزند بن کر ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، آمین۔